बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दवा है कैमोमिला, इसके सेकंड पोर्शन पे हम आ जाते हैं। अच्छा, ये दवा जो है ना 5 से 10 साल तक के बच्चों के लिए जो है ना 12 साल तक के बच्चों के लिए बड़ा अच्छा काम है। यानी कि छोटे बच्चे पैदा होने से लेके जो डेंटेशन का ज़माना होता है, 6 माह की उम्र समझ लें, 5 से 6 माह की उम्र से लेके और 10 से 12 साल की उम्र के दरमियान के बच्चों के लिए और हिस्टेरिकल ख़वातीन के लिए बड़ी लाजवाब दवा है कैमोमिला। अच्छा, कैमोमिला के बच्चे के ऊपर हम आ जाते हैं। कैमोमिला का बच्चा जो होता है बड़ा ज़िद्दी, शरारती, चिड़चिड़ा। कैमोमिला का बच्चे को कभी सुकून में नहीं मिलेगा आपको, वो बेसुकून सी ज़िंदगी होगी, बेसुकून, बेकरारी वाली कैफियत, बेचैनी वाली कैफियत उसके अंदर, फ़िज़िकल इरिटेबिलिटी उसके अंदर बहुत ज़्यादा होगी। कैमोमिला का बच्चा जो होता है मुसलसल दूसरों को तकलीफ़ देता भी है और तकलीफ़ देने में उसको बड़ी खुशी से महसूस होती है। जैसे यूँ मिसाल समझ लीजिए कि फ़िज़िकली, मेंटली, जैसे मैंने आपको बता दिया कि मेंटली बच्चा जो होता है वो कभी, जैसे पहले मैंने ऑडियो में बताया कि वो कभी माँ की गोद में इतना परेशान करता है, माँ की गोद में, फिर माँ की गोद से बाप की गोद में, बाप की गोद से चाचा की गोद में, फिर अपने किसी घर के दादी की गोद में, दादा की गोद में। अगर इस तरकीब से वो गोदें बदलता रहता है, उसके अंदर मुसलसल हरकत और बेचैनी कैमोमिला के मरीज़ के अंदर ना, जो बच्चे होते हैं उसमें पाई जाती है। और ये मेंटली टॉर्चर के साथ फिज़िकली टॉर्चर भी करता है। अगर बच्चा थोड़ा गोइंग स्कूल हो जाए और उसको स्कूल जाने वाले बच्चे, अगर उसके करीब के जो दोस्त वगैरह होते हैं, अगर उसके साथ बैठे हुए हैं, तो कैमोमिला का बच्चा जो होगा ना किसी को चुटकी नोच लेगा, बाल खींच लेगा और उसकी चीज़ें छुपा देगा, उसके साथ ऐसा रूडी बिहेवियर करेगा, उसके साथ रफली लैंग्वेज यूज़ करेगा, गालियाँ देगा, ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल करेगा कि जो उसको दिल में जाके चुभ जाए, दिल में जाके तकलीफ़ दें। मेंटली और फिज़िकली यानी कि इतना आजिज़ कर देगा माँ बाप को, इर्द गिर्द वाले लोगों को, आस पास के लोगों को, अज़ीज़ रिश्तेदारों को, दोस्तों को, मोहल्लेदारों को। यानी कि शरारत उसकी रग रग में भरी हुई होगी। जैसे कुछ वालिदैन कहते हैं ना, यार इस बच्चे के अंदर लगता है कि बंदर का जो है ना, वो बंदर है, ये बच्चा बंदरों की तरह जो है ना, बंदर परेशान करता है अपने इर्द गिर्द के लोगों को, अपने इर्द गिर्द के जानवरों को, अपने इर्द गिर्द के माहौल को। इस तरीके से ही कैमोमिला का बच्चा जो है ना, बंदर की तरह का जो है ना, एक दूसरे को तंग करता है, परेशान करता है, इर्द गिर्द के लोगों को, अपने वालिदैन को, अज़ीज़ रिश्तेदारों को। इन केस अगर वालिदैन उसको तंबीह करें भी और समझाएं भी कि बेटे ऐसा आप क्यों कर रहे हो, आपका कोई दोस्त नहीं रहेगा, आपका कोई भला सोचने वाला नहीं होगा, तो फिर आप क्या करोगे? तो वो पता है आपको वो क्या पलट कर जवाब देगा? वो ऐसा जवाब देगा कि कहेगा नहीं, मुझे ज़रूरत ही नहीं है किसी की, चलें जाएं, मुझे ज़रूरत ही नहीं है। बस जिसे ऐसा कहना चाहिए ना कि उसको अगर किसी ने नसीहत कर भी दी ना, वो उसका असली दुश्मन हो गया। अब जैसे कोई बच्चा शरारत कर रहा है, उछल कूद कर रहा है और किसी शख्स ने उसको ऐसे घूर कर देख लिया, ऐसे मैं चश्मा हटा के बोलता हूँ, ऐसे उसको घूर कर देख लिया, तो समझें कि बस अगर उस कैमोमिला के बच्चे को पता चल गया तो वो यही कहेगा कि बस वो उसका दुश्मन हो गया। यानी कि उसको अगर टिकटिकी बांध कर भी अगर किसी ने देख लिया तो वो उसका दुश्मन हो जाएगा। कोई उसको नसीहत कर रहा है तो भी दुश्मन हो जाएगा, उसका दुश्मन हो जाएगा। यानी कि बड़ा शरारती माइंड जिसे कहना चाहिए, बेचैन, बेकरार, कभी ना अजीब व गरीब कैफियत उसकी होती है। यानी कि तकलीफ़ भी होगी तो तब भी उसको बेचैनी होगी,
اریٹیبل ہو رہا ہوگا، ماں کی گود میں آ گیا، سکون مل گیا، پھر ایک دم باپ کی گود میں آ گیا، اس ترکیب سے رشتہ داروں کی گود میں چلا جائے گا۔ اچھا، کیمومیلا کا پیشنٹ جو ہوتا ہے نا، اس کو دوستوں کی کمپنی نہیں چاہیے ہوتی ہے، وہ سیپریٹلی اپنے آپ کو ایک جگہ بیٹھ کے اکیلے ہی کھیلتا رہے گا، اپنے اگر موڈ میں ہے تو کھیلتا رہے گا، نہیں تو پھر وہ دوسروں کو پریشان کرے گا۔ اب کیمومیلا کا جیسے میں نے ذکر کیا کہ یہ فزیکلی اور مینٹلی ٹارچر کرتا ہے، تو آپ کو میں نے اس کی مینٹل سمٹمز کلیئر کر دیں۔ اب آ جاتے ہیں کیمومیلا کی ہسٹیریکل خواتین، یعنی کہ ایسی خواتین جو اعصابی کنورژن کی طرف مائل ہوں۔ یہ بالکل سیم بیلا ڈونا کے جیسے بچے کی کیفیت ہوتی ہے، یہی کیفیت کیمومیلا کی ہسٹیریکل فیمیلز کے اندر ہوتی ہے، بڑی بے چین ہوتی ہیں، بے قراری ان کے اندر رہتی ہے، اور شاؤٹلی جیسے کہنا چاہیے کہ چیخ و پکار کرتی ہیں، جھگڑالو ہوتی ہیں، اور اپنے آس پاس کے لوگوں پہ بہت کم ان کو جو ہے نا ان کو فیت ہوتا ہے، اور وہ چیخنا چلانا ان کے اندر جسے کہنا چاہیے نا کہ برداشت کا مادہ بہت کم ہوتا ہے، بہت کم برداشت کا مادہ ہوتا ہے۔ ان کیس کوئی عورت، کوئی اس کی دوست یا کوئی اس کی عزیز رشتہ دار، کوئی اس کی فرینڈ جو ہے وہ ان کیس یہ سمجھ لیں کہ کوئی چھوٹی سی غلطی کر لے اس کے مطابق یا اس سے جو اس سے کنسرن ہوتی ہو، کہ تو وہ اس کی غلطی کو اس کی جو اس نے کوتاہی کی ہے جو ہے نا، وہ ایک عرصے تک اس کو جو ہے نا اس کا جو ہے نا وہ ڈھنڈورا پیٹتی رہے گی، اس کو اس کے تانے دیتی رہے گی، اس کی لان تان کرتی رہے گی کہ دیکھا میں نے تمہیں ایسا کام کہا تھا، تم نے ایسے کر دیا، اور تم نے میرے ساتھ ایسے کر دیا، تم نے میرے ساتھ ایسے کر دیا، تم نے میرے ساتھ فلاں کر دیا، تم نے میرے لیے ایسی بات کر دی، اس طریقے کی بات کرے گی، جذباتیت والی ہوگی، جذبات بے انتہا اس کے حساسیت والی کنڈیشن کے اندر، اور وہ کسی کی بھی گلٹی کو برداشت نہیں کرے گی نا۔ اچھا، کیمومیلا کی عورت جو ہوتی ہے نا، آپ 4 عورتیں اگر بیٹھی ہوئی ہوں تو اس میں بھی وہ کبھی بھی آرام سے بات نہیں کرے گی، تھوڑی سی شاؤٹلی ہوگی، لاؤڈلی ہوگی، اور اس کا جو بات کرنے کا اسٹائل ہوگا نا، مہذب یافتہ نہیں ہوگا، تہذیب یافتہ نہیں ہوگا۔ بس یہ ایک چھوٹا سا میں جملہ کہوں گا، ہسٹیریکل خواتین کی بات کرنے میں ان کے آپ کو اخلاقیات نہیں ملے گا، ان کے طبیعت میں، ان کی باتیں کرنے میں ان کو اخلاقیات آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ دانت نکلنے کے زمانے میں جو بچوں کے ساتھ پیچیدگیاں ہوتی ہیں، یعنی کہ دانت نکلنا ایک کامن سمٹمز ہے، ایک قدرتی عمل ہے، مگر اس دانت نکلنے کے عمل میں جو پیچیدگیاں ہوتی ہیں، بچہ ہسٹیریکل کنڈیشن کی طرف چلا جاتا ہے، اس کو ڈائریا لگ جاتا ہے۔ ڈائریا جیسے اس کا جو کیمومیلا کا ڈائریا ہوتا ہے، ایسے ہوتا ہے جیسے کہ بالکل ہرا گرینش ٹائپ کا، ہرا اور یا بالکل یلو ٹائپ کا، واٹری اس ٹائپ کا اس کو ڈائریا ہوگا، یلو اور گرینش اس میں زیادہ ہوتا ہے۔ تو دانت نکلنے کے زمانے میں جو پیچیدگیاں ہوئی ہوتی ہیں بچوں کے اندر، اور جو اس کی وجہ سے جو بچوں کے اندر تبدیلی آتی ہے، چینجنگ آتی ہے، اس میں کیمومیلا بہت اچھا کام کرتی ہے۔ کیمومیلا کا درد میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ کیمومیلا کا درد جو ہوتا ہے وہ حد سے زیادہ شدید ہوتا ہے، اور اتنا شدید ہوتا ہے کہ
بندہ جس کو درد شروع ہوتا ہے وہ پھر اپنے ارد گرد کے ماحول کو نہیں دیکھتا، وہ درد کے مارے بالکل سے نیم پاگل ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، جذباتی ہو جاتا ہے، اخلاقیات کو وہ اپنے ہاتھ سے چھوڑ دیتا ہے، بکتا ہے، گالیاں بکتا ہے، عجیب و غریب الٹی سیدھی باتیں کرتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے، شور مچاتا ہے، اور اتنا شدید لاؤڈلی شور مچاتا ہے کہ آپ ایسا لگے گا کہ جیسے آپ کے کان کے پردے پھٹ گئے۔ یہی بچے کی کیفیت ہوتی ہے۔ بچہ بھی بالکل ایسی باریک سی سیٹی کی سی آواز کی جیسے کسی ایسا کہیں گے کہ جیسے سور پھونک دیا گیا ہو، کان کے پردوں میں جا کے لگے گا۔ ایسا بچہ جو ہے نا وہ ایسا خطرناک قسم کا جو چیخے گا کہ کان کے پردے پھٹنے کا خدشہ ہوگا۔ تو کیمومیلا کا درد جو ہوتا ہے وہ بھی اسی طریقے سے ہوتا ہے۔ مریض یا مریضہ وہ اپنے تکلیف کو برداشت نہیں کر پاتی، اتنا شدید ہوتا ہے کہ وہ اخلاقیات بھول جاتی ہے، وہ نیم پاگل ہو جاتا ہے اپنے درد کی وجہ سے، اور اس دوران میں وہ عجیب و غریب جو ہے نا وہ اس کے جذبات کنٹرول میں نہیں رہ پاتے، جس کی وجہ سے وہ اوٹ پٹانگ قسم کی باتیں کرتا ہے اور عجیب و غریب قسم کے الفاظ استعمال کرتا ہے، گالم گلوچ کرتا ہے۔ اچھا، یہ سب جو چیزیں کرتا ہے وہ دوسروں کی طرفداری حاصل کرنے کے لیے، تیمارداری حاصل کرنے کے لیے، لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے کرتا ہے۔ تو یہ تھوڑی سی میں نے مینٹل سمٹمز تھیں جو میں نے آپ لوگوں کو بیان کر دیں۔ انشاءاللہ جیسے مجھے ٹائم ملتا ہے تو میں آپ لوگوں کو دوبارہ جوائن کرتا ہوں۔ ڈاکٹر محمد حامد انصاری، سکھر سندھ، پاکستان سے۔